बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं, एक नए टॉपिक के साथ, नए मेहमानों के साथ, और कुछ ऐसे टॉपिक्स जो हमारी ज़िंदगी से रिलेटेड हों, उन पे रोशनी डालना और अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर तर बनाना हर इंसान का फ़र्ज़ है। तो बढ़ते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक की जानिब, क्योंकि हम जब भी कोई काम शुरू करने लगते हैं तो हम कहते हैं कि कोई ऐसे जो तजुर्बाकार बंदा हो, कोई ऐसा इंसान जिसका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा हो, उससे राय लेनी चाहिए। यानी कि हम ऐसे माहिरीन को ढूंढते हैं जिनके जो तजर्बे हैं वो बहुत वसी हैं, जिन्होंने सोसाइटी में बहुत टाइम गुजारा हुआ होता है। तो अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करने के लिए ऐसे लोगों की हम तलाश करते हैं और उसके बाद अपना कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं। तो आज का टॉपिक भी हमारा यही है कि माहिरीन की राय के मुताबिक हमारी जो ज़िंदगी है उसमें कैसे हम आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। देखें, हर इंसान चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में वो जो भी काम करने जा रहे हैं, इवन स्टडी की अगर हम बात करें तो उसमें भी हम अपने पेरेंट्स की राय लेते हैं, अपने फ्रेंड्स की, अपने दोस्तों से पूछते हैं, कोलीग्स के कोलीग से पूछते हैं, अपने इवन जो भी हमारा सर्कल होता है उनसे हम जानते हैं कि आया हम ये स्टडी करने लगे हैं, तो क्या आप इसके हवाले से हमें कुछ गाइड कर सकते हैं या हमारे लिए ये फील्ड बेहतर होगी, क्योंकि हमारे लिए राय बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमने ज़िंदगी को आगे चलाना है, ज़िंदगी को आगे लेकर चलना है, इसलिए ऐसे लोगों की हमें तलाश रहती है। और आजकल की सोसाइटी की अगर बात करें तो इवन डॉक्टर का आप एग्ज़ाम्पल ले लें, अगर हमारी तबीयत ख़राब है तो वो भी एक माहिरीन है, उससे हम तजर्बा लेंगे, उससे हम पूछेंगे कि हाँ हम ये मेडिसिन खा सकते हैं, हम कैसे रेस्ट कर सकते हैं, हमारे लिए किस हद तक काम करना ज़रूरी है, किस हद तक हम अपने जो है वो बेड रेस्ट करें या काम करें। तो हर इंसान की राय हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। तो आज के इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे हमारे बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, इवन जो हमारे बिजनेसमैन हैं उनके लिए भी ये आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा। और आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो भी हमारी ज़िंदगी से ही रिलेटेड है, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में इतनी तेज़ रफ्तारी से बढ़ रहे हैं और इतनी रेस में लगे हुए हैं, एक दूसरे को पीछे छोड़ने में और अपने कामों में आगे बढ़ने की रेस में हम लगे, और उस रेस के अंदर जो हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जो हमें मसाइल हमें दरपेश आ रहे हैं वो कौन से हैं। और ऐसे मसाइल हैं जो हमारी ज़िंदगियों पे भी बुरा असर डाल रहे हैं। वो कौन से मसाइल हैं? हमने कहा कि हमने ज़िंदगी में कामयाब होना है तो बस रेस में लग गए, उस रेस के चक्रों में हम अपने रिश्तों को पीछे छोड़ते जा रहे हैं। पहले हम सोचते जी वक्त है हमारे पास और बहुत खूबसूरत रिश्ते हैं हमारे पास, तो उन रिश्तों को लेके चलते थे। लेकिन आज देखें, आज हम वक्त को देख कर रिश्ते बना रहे होते हैं। तो ऐसे कुछ डीपली मसाइल का भी हमें सामना करना पड़ रहा है इस तेज़ रफ्तारी जो ज़िंदगी है इसमें। तो इस पे भी आज डिस्कस करेंगे। हमारे साथ कुछ मेहमान मौजूद है हमेशा की तरह स्टूडियो में, उनसे जानने की कोशिश करेंगे, इन टॉपिक्स पे रोशनी डालेंगे और कुछ सीखेंगे। और आप भी यकीनन आज के हमारे प्रोग्राम से, आज के टॉपिक से बहुत कुछ सीखेंगे। तो जल्दी से बढ़ते हैं अपने मेहमानों की तरफ। और स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है हमारे सबसे पहले जो मेहमान हैं, मैनेजमेंट कंसल्टेंट है जी डॉक्टर बुरहानुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको सच सवेरा में वेलकम करते हैं। थैंक यू। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। और जी बुरहान साहब के साथ जो हमारे अगले मेहमान हैं, यकीनन आज वो इस टॉपिक पे बहुत अच्छा हमें गाइड कर सकते हैं, बहुत अच्छी रोशनी डाल सकते हैं, क्योंकि कैरियर काउंसलर हैं रिजवानुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आपको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। और जी रिजवान साहब के साथ जो हमारे अगले मेहमान है डॉक्टर मदीहा मलिक, जो कि फार्मासिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी सच सवेरा में वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच। ओके जी, तो अपने टॉपिक का आगाज़ करते हैं बुरहान साहब आपसे। जैसे कि आपने जाना कि आज का जो हमारा टॉपिक है, माहिरीन की राय के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी में कैसे आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि जो आप भी एक एक्सपीरियंस बंदे हैं, तो जो हम राय लेते हैं माहिरीन से, उनकी स्पीचेस सुनते हैं, मोटिवेशनल स्पीचेस हम देखते हैं, तो क्या उनकी राय हमारे लिए एक पॉजिटिव इम्पैक्ट डालती है हमारी लाइफ के ऊपर? जी डेफिनेटली। जब भी हम बात करते हैं एक्सपर्ट्स की, तो जिस फील्ड के भी एक्सपर्ट्स हैं, अगर वो वाक़तन एक्सपर्ट्स हैं तो उनकी ओपिनियन बड़ा पॉजिटिव चेंज लेके आती है इन द लाइफ ऑफ ऑल द व्यूअर्स, लिसनर्स जो उनको सुन रहे हैं। सही। अगर वो सुन के इंटरप्रेट करते हैं और अकॉर्डिंगली जैसे कि उस पर अमल करना चाहिए वैसे अमल करते हैं, तो वो चीज़ ज़रूर फ़ायदा देती है। अच्छा, इसमें एक अहम चीज़ ये है कि जो एक्सपर्ट्स को सुनने वाले लोग हैं, हाँ, उनकी कुछ जिम्मेदारियां भी हैं। सही। इस पे तफसील से तो बाद में बात करेंगे जब एक आप राउंड ले लेंगी तमाम केस से। सिर्फ मैं इतना कहना चाहूँगा कि
ان کی ذمہ داری ہے نالج گین کرنا. بالکل نالج گین کرنا کس لیے؟ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے نہیں, بلکہ یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے کہ اس فیلڈ کا ریئل ایکسپرٹ اور بہتر ایکسپرٹ کون ہے. جیسے آپ نے ڈاکٹر کی بات کی تھی, آئی ایگری کہ جب پیشنٹس سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی کسی ہیلتھ کنڈیشن کے بارے میں, کسی ڈیزیز کے بارے میں, کسی صحت کے ایشو کے بارے میں کوئی اوپینین لینی ہے, تو وہ اوپینین کس سے لینی چاہیے؟ صحیح. وہ اوپینین اپنے رشتہ داروں میں لینی ہے, اپنے دوستوں میں لینی ہے, اپنے سوشل سرکل میں لینی ہے, یا کسی ڈاکٹر سے لینی ہے؟ اور اگر کسی ڈاکٹر سے لینی ہے تو ان کی اس مسئلے کے حل کے لیے کون سا اسپیشلسٹ ریلیونٹ ہے؟ صحیح. کیونکہ ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہوئے بعض دفعہ ہم ارریلیونٹ سو کالڈ ایکسپرٹس کے پاس چلے جاتے ہیں, اور وہاں سے مسئلہ جب حل نہیں ہو پاتا تو پھر ہم مایوس ہو جاتے ہیں اور یہ سوچنے لگتے ہیں کہ ایکسپرٹ سے اوپینین لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور پھر ایٹ دیئر اون اپنے طور پہ وہ ڈیسیجن میکنگ کرتے ہیں اپنے مسائل کے حل کے لیے. تو میں اپنے ویورز کو یہ کہوں گا کہ ان کو چاہیے کہ وہ اتنی نالج, ایٹ لیسٹ اتنی نالج ضرور گین کریں کہ وہ پہچان سکیں کہ کون واقعتاً ایکسپرٹ ہے اور کون نام نہاد سو کالڈ ایکسپرٹ. صحیح. اچھا رضوان صاحب, آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں, چونکہ آپ تو کیریئر کاؤنسلر بھی ہیں اور آپ بہتر سے اس چیز کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ واقعی جو ہم ایکسپرٹ بندے سے مشورے لیتے ہیں کیا وہ ہمارے لیے صحیح ہوتے ہیں؟ میں ڈاکٹر صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ ہمیں وی نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ. ایک تو یہ کہ ایکسپرٹ کی اوپینین بہت میٹر کرتی ہے, اور کہتے ہیں کہ غلط ایکسپرٹ کے پاس نہ چلے جائیں, کیونکہ نظر کا علاج تو ہو سکتا ہے, نظریے کا کوئی علاج نہیں ہے, کیونکہ وہ جو آپ کے اندر چیز ڈال دے گا اس کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا. سو اگر میں نے لیٹ سپوز ہم نے ڈاکٹر کی بات کی کہ if you are not feeling well, تو you seek an advice from a doctor. Here we are talking about the whole life. We are not talking about a particular incident or event or health issue. We are talking about life. تو زندگی گزارنے کے لیے تو پھر ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ who are the people I can seek guidance from. اگر لیٹ سپوز میں نے کراچی جانا ہے اور میں پہلے کبھی کراچی نہیں گیا, تو one way is that I have my own experience of going to Karachi. The other way is کہ میں کسی ایکسپرٹ سے پوچھ لوں who is ٹورزم ایکسپرٹ کہ بھئی میں نے کراچی جانا ہے, میں نے کہاں اسٹے کرنا چاہیے, کون سی سائٹ سینگ پلیسز ہیں, کہاں مجھے کھانا کھانا چاہیے, so that I avoid the mistakes جو کہ اس بندے نے کی تھیں. تو اگر آپ اپنی زندگی میں بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں, whatever you want to achieve in your life, تو آپ اپنے کیریئر کو, اپنے گولز کو جب اچیو کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کے جو لوگ جنہوں نے وہ چیز اچیو کر لی ہوئی ہے وہ بہت میٹر کرتے ہیں. وہ آپ کو گائیڈ لائن دے سکتے ہیں کہ کہاں پہ روڈ بمپی ہوگا, کہاں اسموتھ ڈرائیو ہوگی. سو دس از آئی بلیو کہ اگر ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور ہم بڑی ڈیو ڈیلیجنس کرتے ہیں, تو ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے بھی آئی بلیو کہ ڈیو ڈیلیجنس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان لوگوں کے پاس جائیں who are the expert in their field so that they can guide us, اور ہم وہ غلطیاں نہ کریں جو کہ ایک نیو بی یا ایک رنگروٹ جو ہے وہ کر سکتا ہے, تو ہم اس طرح سے وہ مسٹیکس نہ کریں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, مزے کی لوگ جو ہیں ہمارے پاس جب آتے ہیں, ہم ان سے ملتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی انہوں نے ایک پرٹیکولر فیلڈ سلیکٹ کیا, صحیح فیلڈ, وہ کوالیفیکیشن, وہ چیز کرنے کے بعد پتہ چلا کہ نہیں, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دس. جب ان شارٹ اگر ہم بات کریں تو ہمیں ایک جو جس بھی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں پہلے اس فیلڈ کا ایکسپرٹ بندہ ڈھونڈنا چاہیے, پھر اس سے ہم گائیڈ لائن لیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ کیا کہتی ہیں اس حوالے سے؟ اچھا مجھے یہ لگتا ہے کہ جیسے اگر آپ اس چیز کو اس طریقے سے دیکھیں کہ کوئی بھی زندگی میں اگر آپ نے کام کرنا ہے یا فیلڈ چننا ہے تو کلیئرٹی آف تھاٹ جو ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہمارے یہاں پہ 90% لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ایکچولی واٹ دے وانٹ ٹو ڈو ان لائف. اور جب تک آپ کو وہ کلیئرٹی نہیں آتی ہے آپ اس رائٹ ڈائریکشن پہ فوکس نہیں کر سکتے. اچھا ایک اور جو میرا ایکسپیرینس ہے کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے وی لیک مینٹورز. جب آپ کے پاس مینٹورز ہی نہیں ہوں گے تو ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو آئیڈینٹیفائی کہ آپ کا کون سا رائٹ ایکسپرٹ ہے یا بندہ ہے ہو کین ہیلپ یو گائیڈ ان دیٹ. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ سب سے پہلے تو کلیئرٹی آف تھاٹ کو ہونا بڑا ضروری ہے, اور پھر ہمیں آئیڈینٹیفیکیشن آف مینٹورز. اوکے یعنی کہ سب سے پہلے تو ہمیں پہچاننا ہے, کلیئر کرنا ہے کہ آیا ہم کرنا کیا چاہتے ہیں ہمارے لائف میں, جو ہم اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, گولز حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ہیں کیا. تو اس پہ مزید بھی اپنے مہمانوں سے گفتگو کریں گے, لیکن ابھی وقت ہوا ہے چھوٹی سی بریک کا. دیکھتے رہیں سچ سویرا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। और ब्रेक पे जाने से पहले बात की जा रही थी कि आया हम राय तो लेते हैं लेकिन पहले हमें अपनी लाइफ के बारे में जानना है कि हम अचीव क्या करना चाहते हैं, हमारे एम्स क्या हैं। तो डॉक्टर मदीहा से बात हो रही थी तो आप कुछ फरमा रही थी कि हमें पहले तो अपने गोल्स उन पे फोकस करना है कि आया हम कैरियर में करना क्या चाहते हैं। तो हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारे अंदर ये स्किल्स हैं, क्योंकि हम तो दूसरों की गाइडलाइन पे आजकल ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं। अच्छा, इसमें अगर आप थोड़ी सी चीज़ों को देखें तो हमारा जो एक सोसाइटी का एक सबसे बड़ा स्टिग्मा है वो ये है कि हम पीयर इन्फ्लुएंस के अंदर रहता। मुझे या कोई भी अगर मेरी फैमिली में कोई है तो उसको कोई काम सिर्फ इसलिए करना है कि फैमिली में 4 लोगों ने और वो काम किया है, दे हैड बीन वेरी सक्सेसफुल। तो सबसे पहले देखिए, हर बंदे की लाइफ में अपनी प्रायोरिटीज़ है। वी नीड टू डिफाइन आवर प्रायोरिटीज़। अगर आप एक सोशल पिरामिड देखें तो वो एक 4 चीज़ों के मेन एलिमेंट्स होते हैं, मनी, फैमिली, वर्क एंड अगली चीज़ जो है आपकी वो आपकी होती है जो भी आपका फ्यूचर है, जो भी आप करना चाहते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम इन चीज़ों को बैलेंस जो है वो बैलेंस आउट नहीं कर पाते। बिल्कुल बिल्कुल। और इसकी वजह से हम मुख्तलिफ मेंटल इश्यूज़ का शिकार होते हैं, जिसमें एंजाइटी है, डिप्रेशन है। अगर आप टॉप 3 में देखें तो एंजाइटी एंड डिप्रेशन इज़ द 3rd लीडिंग कॉज ऑफ सुसाइडल डेथ इन द वर्ल्ड। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, फिर हमारा एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हमें लगता है कि वी आर वेरी स्ट्रॉन्ग, सो वी डू नॉट नीड एनीवन। ये आप देखिए, ये हमारे अंदर बहुत है। बड़े इशू पाया जा रहा है कि हम खुद को बड़ा स्ट्रॉन्ग समझ रहे होते हैं। अच्छा, अब आप ये देखें, आपकी जितनी यंग जनरेशन है, यूथ है, दे थिंक कि वो ऑलरेडी गाइडेड है, दे डोंट नीड एनी एडवाइस। तो जैसे भी डॉक्टर साहब बात कर रहे थे कि हमारे जो एक्सपीरियंस, जो भी आपको मेंटोर्स हैं वो अपने एक्सपीरियंसेस से लर्न करते हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर आप एक ह्यूमन नेचर साइकोलॉजी देखें तो हर कोई अपने एक्सपीरियंस से लर्न करना चाहता है। आप उसको जितना मर्जी बताएं उसको समझ नहीं आएगी, नहीं आएगा। तो व्हाट आई थिंक इज कि लेट पीपल एक्सप्लोर। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि वो कट ऑफ लाइन क्या है, बिल्कुल, जहाँ तक आप अपनी लाइफ को एक्सप्लोर कर सकते हैं और उसके बाद यू नो द सीरियस थिंग स्टार्ट, कि आप इतना टाइम उसमें वेस्ट ना करते हैं ऐसे। अच्छा, स्किल्स की जहाँ तक आपने बात की तो स्किल्स जो है आपकी 2 चीज़ें हैं साइकोलॉजिकली इसके अंदर। एक है आपकी पर्सनालिटी ट्रेट्स। पर्सनालिटी ट्रेट्स वो हैं जो जेनेटिकली आपके अंदर हैं, वो ओवर द इयर्स वहीं रहेंगी। स्किल्स आप एक्वायर करते हैं, जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स आपके ऊपर जो इसका इफेक्ट करते हैं। बट आई थिंक इसके जिन लोगों को अपनी पर्सनालिटी ट्रेट्स का पता होगा, ठीक है, डेफिनेटली दैट विल बी मोर इजियर फॉर देम टू प्लान अहेड। जैसे आपकी पर्सनालिटी टाइप ए है, बी है, सी है, यू कैन नॉट चेंज देम। तो उन चीज़ों पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है। और बहुत अनफॉर्चुनेट है पाकिस्तान के अंदर कि हम जिस चीज़ को सबसे कम इम्पोर्टेंस देते हैं वो हमारी मेंटल हेल्थ है। बिल्कुल। और मतलब आई एम रेडी टू पे 20,000 फॉर अ सूट, लेकिन मैं इस चीज़ के लिए तैयार नहीं हूँ कि मैं अपनी मेंटल हेल्थ जब क्या चीज़ मुझे वो करी है। तो मुझे ये लगता है कि जब आप अपनी लाइफ से नेगेटिव एनर्जी को निकाल देते हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि हम नेगेटिव एनर्जी को निकालें और पॉजिटिव चीज़ों को अडॉप्ट करें। अच्छा बुरहान साहब, आपसे मैं डिस्कस करें, जैसे कि डॉक्टर साहब फरमा रही हैं कि हमारे आजकल के बच्चों को अगर हम उनकी काउंसलिंग करना चाहें, उनको राय देना चाहें, तो वो समझते हैं कि नहीं, हम जो सोच रहे हैं वो ठीक है, जो आप हमें गाइड कर रहे हैं वो गलत है। तो किस तरह उनकी मेंटालिटी को हम चेंज कर सकते हैं? जी, उनकी मेंटालिटी को चेंज करने के लिए सबसे पहले तो हमें थोड़ा सा अपने आप को भी ट्रेन करना पड़ेगा। सही। हमें ट्रेन अपने आप को इस अंदाज में करना पड़ेगा कि हम रिजेक्शन से स्टार्ट ना लें। हम सबसे पहले उनको स्टडी करने की कोशिश करें। सही। हम ये देखें कि वो जिस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, देखें एक फैक्ट हमें तस्लीम करना होगा कि जो हमारे वालिदैन या हमारे बुज़ुर्ग थे, उनकी जो ज़िंदगी का एक्सपीरियंस हुआ करता था वो हमारी पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी होता था। ऐसे ही है, बिल्कुल। उसकी वजह ये थी कि जो स्पीड ऑफ चेंज थी वो इतनी ज़्यादा नहीं थी जो आज है। बिल्कुल। आज की स्पीड ऑफ चेंज बहुत बढ़ चुकी है। ऐसे ही। और एक नस्ल का एक्सपीरियंस दूसरी नस्ल के लिए काफ़ी हो, ये तो बहुत दूर की बात है। 1 साल का एक्सपीरियंस अगले साल के लिए काफ़ी नहीं होता। बिल्कुल। जब 1 साल का एक्सपीरियंस अगले साल के लिए काफ़ी नहीं है और हम अपने बच्चों को, अपनी यंग जनरेशन को ये बताना चाहेंगे कि हमने अपने स्कूल में ये किया था तो तुम भी ये करो, उनको वो इनवैलिड लगेगा। बिल्कुल। हम उनको ये बताना चाहेंगे कि मेरी
مورل ایتھکس اس وقت کیا تھیں, آپ ایگزیکٹلی اس کو فالو کرو, نہیں, ہمیں سب سے پہلے ان کے لیول پہ پہنچنا ہوگا, اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہوگا. جب ہم اپنے آپ کو اپڈیٹ کریں گے تو وہ پھر ہم کو ارریلیونٹ نہیں سمجھیں گے. آج کی بہت بڑی پرابلم جوانوں کی یہ ہے کہ وہ ماضی کے ایکسپیرینسز کو ارریلیونٹ سمجھتے ہیں. یہ بات ہے بالکل. اور جب تک ہم وہ ریلیونس کریٹ نہیں کریں گے ہم ان کو کنونس نہیں کر پائیں گے. تو پہلا اسٹیپ تو یہ ہو گیا کہ ہمیں اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا, پہلے خود کو چینج کرنا پڑے گا. جی, جب ہم اپنے آپ کو اپڈیٹ کر لیں گے دوسری طرف پھر ہمیں جانا پڑے گا اس طرف کہ وہ سوچ کیا رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں, ٹھیک ہو گیا, اور ان کے چیلنجز کیا ہیں. ان تمام چیزوں کو سمجھتے ہوئے ہم ان کو ایڈوائز کریں تو وہ ہمارے نزدیک آنا شروع ہوں گے. صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا رضوان صاحب, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ پہلے تو ہمیں خود کو چینج کرنا پڑے گا, کیونکہ ہمارے جو ماضی کے سوچ ہیں, جو ہمارے بزرگوں کی تھی, اگر دیکھیں تو ہم لوگ جو ترقی کر رہے ہیں وہ بھی انہی کی سوچ کو مد نظر رکھ کے کر رہے ہیں. تو ہمارے آج کے جو نوجوان ہیں وہ کیوں نہیں اس بات کو سمجھ پا رہے؟ دیکھیں, ایک مجھے بھی لگتا ہے کہ جب ہم کوئی ینگ جنریشن ہے اس کی کیریئر ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, آپ اس سے میں جو نا یہ سوال کرنا چاہوں گی, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ ہمارے بزرگوں کی بات کو اس طرح ایگری نہیں کر پا رہے, جبکہ ہم ترقی انہی باتوں کو جو ہے مد نظر رکھ کے ہم کر رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں, ہم کیسے نوجوانوں کے اندر یہ بات جو ہے یہ رائے ڈال سکتے ہیں کہ کامیابی انہی کی باتوں پہ چل کے ہم کریں؟ لیکن اٹس ویری سمپل. مجھے یہ لگتا ہے کہ 3 چیزیں امپورٹنٹ ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو ایکٹیو لسنر ہونا پڑے گا. آپ کو اگلے بندے کو یہ فیلنگ دینی ہوتی ہے کہ آپ اس کی بات سن رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. اور بڑا انفارچونیٹ ہے کہ شاید ہم اپنے رولز کے اندر یہ چیز نہیں کر پاتے. صحیح. سیکنڈلی ایمپیتھی. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگوں سے سمپتھی کرتے ہیں, ہم ایمپیتھی نہیں کرتے. سمپتھی اور ایمپیتھی میں فرق ہے. آپ کی ینگ جنریشن آپ سے ایمپیتھی چاہتی ہے. دے وانٹ کہ آپ ان کے بوٹس میں آ کے اپنے آپ کو وہاں رکھ کے سوچیں. لیکن ہم وہ ایمپیتھی کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم سمپتھی دیتے ہیں ان کو. اوکے. اور تھرڈ امپورٹنٹ ٹھیک ہو گیا. مزید بھی ڈاکٹر صاحب اس پہ بات کریں گے, اور بہت ضروری ہے سمجھنا, ہمارے نوجوانوں کو سمجھانا کہ کس طرح ہم اپنے جو زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں, اپنے بڑوں کی, اپنے ماہرین کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے. اس پہ مزید بھی ڈسکس کریں گے اپنے مہمانوں سے, لیکن ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے ہیں سچ سویرا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, اور مہمانوں سے بات ہو رہی تھی بریک پہ جانے سے پہلے کہ کس طرح جو ہمارے ماہرین ہیں ان کی باتوں پہ, ان کی رائے پہ ہم لوگ عمل کر کے کیسے اپنی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ آپ سے دوبارہ بات کا آغاز کرتی ہوں. جیسے کہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے بچے کیوں نہیں سمجھ پا رہے ہماری بزرگوں کی بات کو, کیونکہ اگر ہم آج دیکھیں انہیں کی اسپیچز کو سن رہے ہیں, انہیں کی چیزوں کو فالو کریں, لیکن پھر بھی بچے کہتے ہیں نہیں یہ تو بس ایسے ہی ہمیں ایموشنل بلیک میل کرنے پہ لگے ہوئے. تو کیا اس حوالے سے کیا کہتی ہیں؟ جی, جیسے میں آپ سے بات کری تھی کہ 3 چیزیں امپورٹنٹ ہیں اس کے اندر. آپ کو ایکٹیو لسنر ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے. کہ آپ ان کو فیل کرائیں گے کہ آپ واقعی ان کا پوائنٹ آف ویو سمجھ رہے ہیں. سیکنڈلی آپ کو ایمپیتھی از دا مین کی, کہ آپ سمپتھی کی بجائے اگر ان کے ساتھ امپیتھیٹک ہوں گے, کہ لائک یہ ہم ایک ٹرم یوز کرتے ہیں میڈیسن میں بھی, سائیکالوجی میں بھی, جس کے لیے آپ اپنے آپ کو ان بوٹس میں رکھ کے اگلے کو یہ بارے میں سوچتے ہیں. اور تھرڈ ایک چیز مجھے بہت عجیب لگتی بھی ہے, وہ یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں کو ایگزامپلس دیتے ہیں انٹرنیشنل لوگوں کی. بالکل. یا ہم ایگزامپلس دیتے ہیں جو آج سے لائک جیسے ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے کہ بہت پہلے جو لوگ گزرے ہیں, ہمیں نئے رول ماڈلس ڈھونڈنے ہوں گے جو اس ایگزسٹنگ سینیریو کے اندر ہی ایگزسٹ کرتے ہیں. صحیح. جنہوں نے یہیں سے اپنی پروسیس کا آغاز کیا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جو ینگ جنریشن ہے دیٹ از مور فوکسڈ آن لاجک اینڈ ریزننگ. بالکل.
آپ جب تک ان کو نئے مینٹورس نہیں دیں گے جو اسی سوسائٹی کا پارٹ ہیں تو وہ تب تک ان کو نہ اڈیپٹ کریں گے نہ وہ فالو کریں گے. صحیح. سیکنڈلی جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے اس پورے پروسیس کے اندر وہ ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ جو بھی آپ کی یوتھ ہے وہ آؤٹ کم کو دیکھ رہی ہوتی ہے, وہ اس پروسیس کو نہیں دیکھ رہی کہ وہ جو شخص ہے وہ کس پروسیس سے گزر کے ادھر آیا ہے, وہ تو صرف آؤٹ کم دیکھ رہی ہے. دے نیڈ شارٹ کٹس. تو آپ تب تک جب تک کہ رائٹ آئیڈینٹیفائی رول ماڈلز انہی کے بیچ میں سے کر کے ان کو نہیں دیں گے تو یہ ایک آپ کہہ لیں کہ ٹرپل ایفیکٹ کا آغاز نہیں ہوگا. اوکے. اچھا رضوان صاحب, آپ سے میں یہی بات پوچھنا چاہوں گی, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ کامیابی تو چاہتی ہے, زندگی میں آسانیاں تو چاہتی ہے, لیکن شارٹ کٹ کا استعمال کر رہے ہیں, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ لوکل اگزامپلز اس طرح سے سامنے نہیں آتی. میں اورینٹ کے جو اونر ہیں ان کی اگزامپل پڑھ رہا تھا کہ وہ ریلوے اسٹیشن پہ چائے سرو کیا کرتے تھے, اور وہاں سے اورینٹ کمپنی انہوں نے جو ہے وہ بلڈ کر دی, اینڈ ناؤ اورینٹ از اے مینوفیکچرر آف ملٹیپل فار دا ملٹیپل کمپنیز. تو ہمیں وہ بھی دیکھنا ہے, اور ہماری جو یوتھ ہے اس کے اندر جب وہ غلط چیز کو سلیکٹ کر لیتے ہیں, لائک کیریئر ہے تو وہ غلط سلیکٹ کر لیا تو اس کی وجہ سے انگزائٹی آتی ہے, فرسٹریشن آتی ہے. دے وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ ایلس, دے سلیکٹڈ سم تھنگ ایلس بیکاز آف پیئر پریشر, کہ ہمارے ساتھ جو لوگ تھے وہ یہ کر رہے ہیں تو ہم بھی یہ کر لیتے ہیں. کیونکہ پیرنٹس اگر کوئی ایسا ڈیسیجن لے رہے ہیں, وائی وی وانٹ آور چائلڈ ٹو بیکم اے ڈاکٹر اور انجینئر, اس کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے اپنی سوسائٹی میں دیکھا کہ جن کے بچے ڈاکٹر یا انجینئر بن گئے دے آر مور سکسیزفل. بٹ چونکہ ہم نے چینج کی بات کی ہے, ہم نے ایکسلریشن کی بات کی ہے کہ چینج اتنا انیویٹیبل ہو چکا ہے اور اس کا پروسیس جو وہ اتنا تیز ہو چکا ہے کہ ہم اس کے ساتھ جب کوپ اپ نہیں کر پاتے, ہم اس ڈیمانڈ کو نہیں اس طرح سے سمجھ پاتے, تو اس کی وجہ سے ہم ایشوز کو فیس. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ مجھے بتائیں کہ کیوں ہمارے بچے اس چیز کو کیوں نہیں سمجھ پا رہے, کیوں وہ فالو نہیں کر پا رہے, ہمارے جو ماہرین ہیں, جو ایکسپرٹ ہیں, جو ہمارے بزرگ ہیں, ان کی باتوں کو؟ دیکھیں دونوں اینڈ پہ پرابلم ہے, اور سیم پرابلم ہے, دونوں اینڈ پہ سیم پرابلم ہے. جو ایکسپرٹ ہیں, اگر میں فادر ہوں اور میں اپنی اولاد کو, اپنے خاندان کے بچوں کو یہ نہیں بتاتا کہ میں کس چیز کا ایکسپرٹ ہوں, اور اس کے علاوہ اگر آپ کو اوپینین چاہیے تو کون سے اور ایکسپرٹ کے پاس جانا چاہیے. میری پرابلم یہ ہے کہ میں ہر چیز کا ایکسپرٹ بننے کی کوشش کرتا ہوں. جب میں خاندان کے بچوں کے ساتھ بیٹھوں گا تو میں یہ بتاؤں گا کہ میں ہر فن مولا ہوں, اور جس چیز کے بارے میں بھی تمہیں اوپینین لینی ہے وہ مجھ سے لو. صحیح. مینٹلی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. دوسری طرف بچوں کی پرابلم یہ ہے کہ وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے کہ کون کس چیز کا ایکسپرٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. دیکھیں, یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے میں چند ایک پوائنٹس بتاؤں گا کہ کن پوائنٹس کی بنیاد پہ آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے, اور اگر میں اپنے آپ کو ایکسپرٹ کہتا ہوں تو مجھے خود اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرنا چاہیے. دیکھیں, سب سے پہلی چیز ایکسپرٹیز کے کریڈینشلز کیا ہیں. ٹھیک ہے. کسی بھی فیلڈ میں اگر کوئی ایکسپرٹ ہے, اس کے کیا کریڈینشلز ہے, کیا اس کی کوالیفیکیشن ہے, کیا اس کا ایکسپیرینس ہے, کیا اس کی آبزرویشنز ہیں. یہ تو کریڈینشلز ہو گئے نا, کہ کریڈینشلز ہیں یا نہیں ہیں. اگر میں کلینکل نیوٹریشنسٹ یا ڈائٹیشین ہوں تو کیا میرے پاس اس کے لیے ریکوائرڈ کوالیفیکیشن موجود ہے؟ پہلی چیز موجود ہے یا نہیں ہے؟ اگر ہے تو مجھے ایڈوائز کرنا چاہیے, اگر نہیں ہے تو مجھے ایڈوائز نہیں کرنا چاہیے. صحیح. اسی طریقے سے جو آڈینس ہیں وہ یہ دیکھیں کہ اگر وہ کسی ایکسپرٹ کے پاس جا رہے ہیں تو کیا وہ ریکوائرڈ کوالیفیکیشن اس کے پاس ہے. اگر کوالیفیکیشن ہے تو اگلی چیز وہ یہ دیکھیں کہ کیا اس کے پاس ریلیونٹ ایکسپیرینس ہے یا نہیں ہے. کوالیفیکیشن ہو گئی, ایکسپیرینس ہو گیا, اور ان دو چیزوں کے بعد ہم نے جو دیکھنا ہے وہ دیکھنا ہے ریلیونس ود دا پرابلم, کہ کیا اس کا جو ایکسپیرینس ہے وہ ہماری اس پرابلم کی سولوشن سے ریلیونٹ ہے یا نہیں ہے. صحیح. تو چاہے وہ ایکسپرٹ ہو یا وہ پبلک ہو, جب بھی ایکسپرٹ اوپینین کی بات آ رہی ہے تو کریڈینشلز دیکھے جائیں گے, جس میں کوالیفیکیشن بھی ہے, ایکسپیرینس بھی ہے, آبزرویشنز بھی ہیں. کریڈینشلز کے بعد یہ دیکھا جائے گا کہ ریلیونس ود دا پرابلم ہے یا نہیں ہے. اس سے اگلی چیز تیسرے نمبر پہ جو دیکھنی ہے دیٹ از کریڈیبلٹی. کہ اچھا, اگر یہ شخص اپنے آپ کو ایکسپرٹ کہتا ہے تو جو لوگ جنہوں نے اس سے اوپینین لی ان کا کیا بنا. بالکل. اگر کوئی ڈاکٹر ہے, یا اگر میں ڈاکٹر میں اسپیسیفائی کر دوں کہ کوئی بھی اسپیشلٹی ہے اور اس اسپیشلٹی میں اس نے جتنے بھی کیسز دیکھے خراب کیے, بالکل, ایکسپیرینس تو 10 سال کا ہے لیکن 10 سال میں 10,000 مریض مار دیے, تو وہ ایکسپیرینس کسی کام کا نہیں ہوگا. کریڈیبلٹی.
اگر کوئی کریئر کاؤنسلر ہے لیکن اس کا اپنا کریئر بھی نہیں بنا اور جو اس کے پاس آیا اس کا کریئر نہیں بنا, تو اگر 50 سال کا بھی ایکسپیرینس ہے تو کسی کام کا نہیں ہے. بالکل. سو کوالیفیکیشن, ایکسپیرینس اینڈ آبزرویشن, ریلیونس ود دا پرابلم, اینڈ دین کریڈیبلٹی کہ جو لوگ اس کے پاس آئے ان کا کیا بنا. پھر آخری جو چیز آ جاتی ہے, جب ہم نے کریڈیبلٹی دیکھ لی اس کے بعد آؤٹ کمس آتے ہیں. صحیح. آؤٹ کمس یہ آ رہے ہیں کہ جو ایکسپرٹیز اس شخص کے پاس ہے اس سے اس نے اپنے لیے کیا کیا, اپنے نزدیکی سوشل سرکل کے لیے کیا کیا, اس کے بعد ہم دیکھیں کہ ہمیں اس کے پاس جانا ہے یا نہیں جانا. میں آپ کو یہی تمام جو پوائنٹس ہیں اس کو کوریلیٹ کر کے بتاؤں گا تاکہ پبلک کو یا ہمارے ویورز کو ذرا بہتر انداز میں بہت ضروری ہے کہ ہم تمام پوائنٹس کو دیکھیں کہ آیا ہم اگر کسی سے مشورہ یا صلاح لینے جا رہے ہیں اس نے خود زندگی میں کیا کیا ہے جو ہمیں وہ اچھا صلاح یا اچھا مشورہ دے سکتا ہے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے گفتگو کریں گے, لیکن ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا. کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیں سچ سویرا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھیں سچ سویرا. آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک, یعنی کہ ہمارے جو ایکسپرٹ لوگ ہیں ان کی رائے لے کے زندگی کو آسان بنانا, اس ٹاپک پہ گفتگو چل رہی تھی. اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر برہان الحق, رضوان الحق صاحب اور ڈاکٹر مدیحہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور اب بڑھتے ہیں ہمارے جو اگلا ہمارا ٹاپک ہے اس پہ گفتگو کرنی ہے, کیونکہ بہت امپورٹنٹ یہ بھی ٹاپک ہے کہ ہم زندگی میں آسانیاں اور کامیابیاں تو چاہتے ہیں, اس کی ریس لگی ہوئی ہے, دوڑ لگی ہوئی ہے. اتنی تیز رفتاری سے ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں اور بس ریس میں لگے ہوئے ہیں. تو اس ریس کے چکروں میں جو ہمیں مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ کون سے ہیں, اس پہ ابھی ہم گفتگو کریں گے اپنے مہمانوں سے. ڈاکٹر برہان صاحب, آپ سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ تیز رفتار زندگی, ہر انسان کامیابیوں میں اور اس ریس میں لگا ہوا ہے, لیکن اس کے چکروں میں جو اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کہ کیسے اس مشکلات کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں؟ جی, تیز رفتار زندگی, آپ کے جو دو ٹاپکس ہیں بظاہر اس میں ریلیونس نہیں نظر آ رہی, لیکن مجھے بڑا اچھا لگا کہ اس میں بھی ایک ریلیونس موجود ہے آپ کے دونوں ٹاپکس میں, جو آپ نے پہلا ٹاپک دیا اور دوسرا ٹاپک دیا. پہلے میں آپ نے ایکسپرٹ اوپینین کی بات کی اور دوسرے میں آپ نے جو اعصابی مسائل ہیں ان کی بات کی اور تیز رفتاری کی بات کی. بالکل. دیکھیں, تیز رفتار زندگی پرابلم نہیں ہے. تیز رفتار زندگی میں اپنے معاملات کو مینج نہ کر سکنا پرابلم کی وجہ ہے اور اعصابی مسائل کی وجہ ہے. مینج کیوں نہیں کر پاتے؟ کیونکہ ہم ایکسپرٹ اوپینین نہیں لیتے. بالکل. اچھا, ایکسپرٹ اوپینین نہیں لیتے یا صحیح انداز میں نہیں لیتے. میں جو آپ سے ایک کوریلیشن کی بات کر رہا تھا, میں یہاں پہ کوریلیٹ کرتے ہوئے آپ کے اس دوسرے ٹاپک کی طرف آؤں گا. جی جی. دیکھیں, جیسے میں نے بات کی کہ سب سے پہلے ایکسپرٹ کے بارے میں کیا دیکھ لیا جائے, اس کے کریڈینشلز دیکھ لیے جائیں. میں نے کہا کوریلیشن. آئی ایم ڈائٹیشین کے طور پہ کیا میرے پاس ریکوائرڈ کوالیفیکیشن ہے یا نہیں ہے؟ اوکے ہے. صحیح. اگلی چیز آ جاتی ہے میرے ایکسپیرینسز. کیا میرے پاس اس کوالیفیکیشن کے بعد ایکسپیرینس ہے؟ پتہ یہ لگتا ہے اوکے, آئی ایم دا فاؤنڈر آف کلینکل ریسرچ پروگرام فار دا نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس. اس کا فاؤنڈر ہے وہ پاکستان میں, اور بڑے اچھا انداز میں وہ ریسرچ پروگرام چل رہا ہے. اب اگلی چیز میں نے ریلیونس کی بات کی تھی. بالکل. ریلیونس یہ ہے کہ اگر اس ریسرچ پروگرام کے بانی ہونے کے طور پہ میں سرجریز شروع کر دوں, از اٹ ریلیونٹ؟ ایبسلیوٹلی نو, بالکل بھی نہیں. کہ میں نیوٹریشن میں کا تو ماہر ہوں لیکن ہر چیز کا ماہر تو نہیں ہوں کہ میں سرجریز شروع کر دوں گا. ہمیں یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے. اچھا, اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کوالیفیکیشن ہے, جو ایکسپیرینس ہے, میں اس کے حوالے سے ایکسپرٹ اوپینین دوں اور لوگ اس کے حوالے سے ایکسپرٹ اوپینین لیں. اگر میں ایکسپرٹ اوپینین دے سکتا ہوں تو پھر مجھے اس طرف آنا چاہیے جو اعصابی مسائل ہیں, کہ میں اپنے لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ جو میری فیلڈ ہے اس کو یوز کرتے ہوئے آپ ان اعصابی مسائل سے کیسے نکل سکتے ہیں, آپ اس تیز رفتار زندگی کو مینج کیسے کر سکتے ہیں. اچھا, اس تیز رفتار زندگی میں ہم جو کہتے ہیں پرابلم, کہ فاسٹ فوڈ پرابلم آ گئی. فاسٹ فوڈ اگر پرابلم ہے تو مجھے اس پرابلم کی سولوشن دینی ہے. اگر میں ینگ جنریشن کو صرف یہ کہوں گا کہ آپ برگرز چھوڑ دیں
اور آپ توری, لوکی اور بینگن کا بھرتا کھاتے رہیں, وہ کہیں گے کہ نہیں ہم نے آپ کی سننی نہیں ہے. مجھے یہ سولوشن دینی ہے کہ کس انداز میں وہ اچھی نیوٹریشن اور ڈائٹ یوز کرتے ہوئے اپنے ٹیسٹ کو بھی برقرار رکھیں. بالکل بالکل. اچھا, یہ سارے کام اگر میں ایفیکٹیولی کر لوں گا, جب میں بات کر رہا ہوں میں کا مطلب یہ ہے کہ ہر کوئی جو اپنی اپنی فیلڈ کا ایکسپرٹ ہے, اگر کیریئر کاؤنسلر ہیں تو وہ اپنی فیلڈ کے بارے میں ایکسپرٹیز دیں گے, اگر فارماسسٹ ہیں تو وہ اپنی فیلڈ کے بارے میں ایکسپرٹیز دیں گے. کسی بھی فیلڈ کے ایکسپرٹ ہی ہیں تو ہمیں پہلے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے لیے ہم نے کیا کیا, اپنے لیے کیا کر چکے ہیں. اچھا رضوان صاحب, آپ کی طرف بڑھوں گی چونکہ آپ کیریئر کاؤنسلر بھی ہیں اور بہتر سے اس ٹاپک کو بھی آپ بتا سکیں گے اس حوالے سے کہ تیز رفتار زندگی میں جو مسئلے مسائل آ رہے ہیں کیسے. دیکھیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ لیک آف پلاننگ کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو پلان کرنے کے لیے کچھ کیا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہتے ہیں کہ اف یو فیل ٹو پلان یو پلان ٹو فیل. تو یہی وہ ریزنز ہیں جن کو پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ یوتھ جو ہے ہم انفلوئنسڈ ہیں بائی آر پیئرس اور ہم ایک دوڑ میں لگ گئے ہیں. جس کو دیکھو وہ ایک دوڑ میں لگا ہوا ہے, کسی کو گھر جانے کی جلدی ہے, کسی کو وہ انجینئر بننا چاہتا ہے, اس کے لیے وہ جلدی کچھ کرنا چاہ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد ہر چیز جو ہے وہ اتنی تیزی کے ساتھ ہونے کی کوشش ہم کر رہے ہیں جس کی وجہ سے فیملیز کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, پیرنٹس کے پاس ٹائم بچوں کے لیے نہیں ہے, بچوں کے پاس ٹائم نہیں ہے, میاں بیوی کے پاس ٹائم نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہم بہت سارے مسائل کا شکار ہو گئے اور ہمیں یہ ٹائم ہی نہیں مل رہا کہ ہم ایک سیکنڈ کے لیے بریک لگائیں, میڈیٹیٹ کریں, ریفلیکٹ بیک کریں کہ ہم کہاں پہ غلط کر رہے ہیں, چیزوں کو ری تھنک کر سکیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ خوش ہوتے ہیں تو مسکراتے ہیں یا مسکراتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں. تو 95% لوگوں کا آنسر ہوتا ہے جی خوش ہوتے ہیں تو مسکراتے ہیں, حالانکہ خوشی تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے, مسکرانا ہمارے کنٹرول میں ہے. تو اگر ہم مسکرانا شروع کر دیں تو ہم خوش ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو میں کہوں کہ آپ خوش ہو رہی ہیں, آپ کہہ کے آپ ہنسنا شروع کر دیں تو اس کا کیا ہے کہ آپ کے اوپر ایک امپیکٹ آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ہمیں وہ ٹائم نکالنے کی ضرورت ہے کہ ہم ری لک کر سکیں, ہم ری تھنک کر سکیں, ہم ری پلان کر سکیں. پہلے روڈ بنتی ہے, بعد میں پتہ چلتا ہے گیس والے آ گئے ہیں وہ روڈ اکھاڑ دیتے ہیں. تو یہی لائف کے ساتھ ہم کر رہے ہیں کہ ہم نے پلان ہی نہیں کیا, ہم نے وی گو ود دا فلو. اچھا جی یہ کر, باقی سب چونکہ یہ کر رہے ہیں تو میں بھی یہ کر لیتا ہوں. اور اس کی ریزن کیا ہے, کیونکہ ہم اپنے کمفرٹ زون میں رہنا چاہتے ہیں, کہ ہم کمفرٹ زون کو ہی نہیں چھوڑنا چاہتے, ہم اسی زون کے اندر رہ کے ہی آسانیاں ڈھونڈ رہے ہیں. تو آپ اگر لوگوں, میں ایک ایکسرسائز کر رہا تھا تو میں نے اپنے آڈینس کو کہا کہ جی آپ اپنا ہاتھ ریز کریں. تو لوگوں نے ہاتھ, میں نے کہا جی اور ریز کر لیں, جتنا اوپر کر سکتے ہیں کر لیں. آپ یقین کریں کوئی ایک بندہ بھی کھڑا نہیں ہو کے ہاتھ ریز کرتا, حالانکہ میں نے تو یہ کہا کہ ہاتھ ریز کریں, کتنا اوپر کر سکتے ہیں. تو ہم اپنے کمفرٹ زون میں ہی رہنا چاہتے ہیں, جس کی وجہ سے پھر ہمیں پرابلمز آنا شروع ہو جاتے ہیں. وی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ ایلس, وی وانٹ ٹو بیکم سم تھنگ ایلس, لیکن ہم اپنے اس پروکریسٹینیٹ کرتے ہیں, ڈیسیجن میکنگ جو ہے اس کی طرف نہیں جاتے کہ مجھے اگر یہ اچیو کرنا ہے لائف کے اندر تو پھر مجھے یہ سٹیپ لے لینا چاہیے. تو پھر ہمیں اس کی کاسٹ بیئر کرنی پڑتی ہے. وہ کاسٹ کیا ہے, وہ انگزائٹی کی شکل میں سامنے آ رہی ہے, وہ ہمارا سٹریس کی شکل میں سامنے آ رہی ہے, سوسائڈ ریشو بڑھ گئی ہے, ڈیورس ریشو بڑھتی جا رہی ہے. ریزن کیا ہے, لوگوں کے پاس ایک دوسرے سے ملنے کا ٹائم نہیں ہے. آئی تھنک وی نیڈ ٹو گو بیک ٹو آور اون, جو ہمارے ریچولز تھے, جو ہمارے کسٹمز تھے, کہ جی ہم اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے تھے. تو وہ سوشل لائف ختم ہوتی جا رہی ہے, ہم فون پہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں تو ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں ہم اپنی لائف میں کامیاب کیوں نہیں ہو رہے. ہم لوگ ڈیلی آفس جا رہے ہیں, ڈیلی بزنس کو ٹائم دے رہے ہیں, لیکن فیملی کے لیے ٹائم نہیں ہے, اور ساتھ دیکھیں تو بزنس بھی کامیاب نہیں ہے. وہ ایسے ہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ڈسپلن لائف, ہم گھر پہ ہوتے ہیں تو بزنس کا سوچ رہے ہوتے ہیں, بزنس پہ ہوتے ہیں تو گھر کا سوچ رہے ہوتے ہیں. نہ گھر ٹھیک مینج ہو پا رہا ہوتا ہے, نہ بزنس ٹھیک مینج ہو پا رہا ہوتا ہے. اور اسمال ڈسپلنس, تو کیسے مینج ہم کر سکتے ہیں ان چیزوں کو؟ دیکھیں ہمیں ڈسپلنس کو فالو کرنا پڑے گا. کہتے ہیں کہ اسمال ڈسپلنس پریکٹسڈ ایوری ڈے لیڈ ٹو سکسیس. تو ہم وہ ڈسپلنز فالو نہیں کرتے. چھوٹے چھوٹے ڈسپلن جو ہیں, ہر ڈسپلن دوسرے ڈسپلن کو افیکٹ کرتا ہے. ہم دیکھیں, ہم نے کہیں پہ میٹنگ کا ٹائم دیا اور 10 بجے کا تو 10:30 بجے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم نے وہ ڈسپلنز فالو کرنا چھوڑ دیے. اس سے ہوتا کیا ہے کہ ہم اب ہر جگہ پہ, ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ میں میٹنگ میں ہی آدھا گھنٹہ لیٹ جاتا ہوں, تو آپ اپنی زندگی میں ہر چیز پھر اسی طرح سے مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو وہ ہر چیز عادت اپنا لی گئی ہوتی ہے, اور عادتیں جو ہیں وہ جان لیوا ثابت ہوتی ہیں. بالکل بالکل, مطلب دے آر سو ڈینجرس کہ یہ آہستہ آہستہ عادت بنتی جا رہی ہے. ہر بندہ سٹریس میں ہے. میں آپ ادھر آ رہا تھا اسٹوڈیو میں,
روڈ پہ ریس لگی ہوئی ہے, ہر بندے کو جلدی ہے آگے نکلنے کی. لیکن اگر آپ کسی سے پوچھیں, آپ دیکھیں وہ کیب ڈرائیور, میں اگزامپل اس طرح سے نہیں دینا چاہتا, کسی ایک پرٹیکولر سیگمنٹ کو ٹارگٹ نہیں کر رہا, لیکن کیب ڈرائیور جو ہے وہ سگنل بریک کرتا ہے اور سگنل سے آگے جا کے کھڑا ہو جاتا ہے. اس سے کوئی کام, بھئی آپ نے سگنل کیوں بریک کی ہے, دس از آل بیکاز ہی فیلز ہیپینس ان ڈوئنگ دس. تو ہمیں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیں واپس اپنی ان چیزوں کی طرف تھوڑا سا اپنے آپ کے لیے ٹائم نکالنا پڑے گا, اپنے آپ کے ساتھ بات کرنی پڑے گی, ریفلیکٹ بیک کرنا پڑے گا کہ کیا ایم آئی ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ اور ایم ڈوئنگ دا رانگ تھنگ. تو یہی وجہ ہے کہ ہم پھر انگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں اور ہماری سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ چوری, ڈاکے, لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں. بالکل جی, ہمیں یہ سوچنے کی سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ آیا جو ہم اتنی جلد بازی ہم نے لگائی ہوئی ہے, ہم سگنل پہ چند سیکنڈ رک نہیں سکتے, آگے جا کے ہم نے کیا کرنا ہے, بس رکنا ہی ہے. تو بہت ساری ایسی باتیں اور بہت سارے ایسے مسئلے مسائل ہیں, صرف ہم نے کیا کرنا ہے کہ ڈسپلن قائم کرنا ہے. مزید بھی اس ٹاپک پہ ڈسکس کریں گے, لیکن ابھی وقت ہے جو کہ چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائے گا, دیکھتے ہیں سچ سویرا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھیں سچ سویرا, آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. باتوں کا سلسلہ جاری ہے اور ایک بہت ہی امپورٹنٹ اہم ٹاپک پہ گفتگو کی جا رہی ہے کہ ہم اپنی زندگی کی ریس میں تو لگے ہوئے ہیں, لیکن اس ریس کو مد نظر رکھتے ہوئے, اس کامیابی کو مد نظر رکھتے ہوئے جو اس میں مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے, اس سے کیسے ہم نجات حاصل کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, آپ سے میں اسٹارٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ نے ہمارے جو باقی مہمان ان کی گفتگو سنی کہ ہم تو بس ریس میں لگے ہوئے ہیں, اس میں مشکلات آ رہی ہیں, ہم چند سیکنڈ ویٹ نہیں کر سکتے ایون سگنل پہ, لیکن ہمیں کامیابی بھی چاہیے, اپنی زندگی بھی اچھی چاہیے, اپنا آفس کا کام بھی اچھا چاہیے, لیکن ہم میں صبر نہیں رہا. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیسے ان مشکلات سے ہم بچ سکتے ہیں؟ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو اس میں نا 2 ایسپیکٹس ہیں. پہلا ایسپیکٹ تو یہ ہوتا ہے کہ جب اگر کسی بھی شخص کو آئیڈینٹیفائی کرنا بڑا ضروری ہے کہ واقعی اس کو سیلف ہیلپ ریکوائرڈ ہے ٹو اوور کم مینٹل ایشوز. اور ہماری سوسائٹی کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہ چیز, کیونکہ یہ ہمارے لیے ایک سوشل اسٹگما ہے بالکل, کہ ہم ویک اپنے آپ کو شو نہیں کرنا چاہتے, یا ہم یہ نہیں بات کرنا چاہتے, ہم کھل کے بات نہیں کرتے کہ ہمارے لیے کوئی پرابلم ہے. اور اگر کوئی کرتا بھی ہے تو ہم کہتے ہیں تو مطلب ڈرامہ کر رہا ہے, ایکٹنگ کر رہا ہے. دس از ہاؤ. سیکنڈ اس کے اندر ایک جو چیز ہے وہ ہے ڈیزیز آف بزینس. ڈیزیز آف بزنس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو وہ سپورٹ نہیں ملتی جو آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہے ٹو مینیج یور ایموشنس اینڈ ٹو مینیج یور مینٹل ہیلتھ, تو آپ اپنے آپ کو کوپنگ اسٹریٹجیز اڈاپٹ کرنے کی بجائے بزی کر لیتے ہیں, ایکسٹریم بزی کر لیتے ہیں, اور وہ آپ کا وے آؤٹ ہوتا ہے ان تمام چیزوں سے اسکیپ کا. صحیح. اب اگر آپ نے جیسے بات کی کہ ہم اس کو مینیج کیسے کریں گے, بیسیکلی اس میں 2 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جس کو ہم اگر اڈیپٹ کریں تو ہم مینیج کر سکتے ہیں. ایک ہے کہ ہمیں اپنا ویشیس سائیکل بریک کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ویشیس سائیکل بیسیکلی 3 چیزوں پہ بیس کرتا ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ کوئی بھی شخص اپنے سمجھتا ہے کہ اس کا کوئی پاسٹ کی ایسی میموری ہے یا کوئی انفلوئنس ہے جس کی وجہ سے وہ جب بھی وہ ٹریگر بنتا ہے, اس کے اسٹیمولس بنتا ہے اس کی دوبارہ سے اس انزائٹی کے لیے. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ اگر آپ بہت عرصے تک سیلف آئسولیٹڈ رہتے ہیں, سوشل چیزوں میں نہیں جاتے, سوشل انزائٹی کا شکار ہوتے, لوگوں سے ملتے نہیں ہیں, تو اگین آپ کے اندر یہ چیز جو ہے ڈیولپ ہوتی ہے. اور تیسرا ایک بہت نیکسٹ لیول ہوتا ہے جس میں آپ پھر سیلف ہارمنگ بیہیویئرس کی طرف جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو, اور ہر بندہ اپنی لائف کے کسی نہ کسی فیز میں سے ان تینوں وشیس سائیکل میں سے کسی ایک سے گزرا ہوتا ہے. بالکل. تو آپ کو اس وشیس سائیکل کو توڑنا ہوتا ہے. اوکے. اب آپ اس وشیس سائیکل کو کیسے توڑیں گے؟ آپ اس وشیس سائیکل کو توڑیں گے ریشنل ایموشنل بیہیویئر تھراپی سے. اوکے. ریشنل ایموشنل بیہیویئر تھراپی کیا ہے؟ آپ کو اپنی 4 ارریشنل متس کو توڑنا ہے. سب سے پہلی مت یہ ہے کہ آپ کو ہر ایک کو خوش نہیں کرنا.
यू डोंट वांट कि जी हर बंदा आपसे खुश हो। जिंदगी में 80-20 पैरेटो लॉ है, फिर भी हम इस रेस में लगे हुए हैं कि हमने लोगों को खुश करना है। जी, तो यही मैं आपको बता रही हूँ ना कि आपने रैशनल बिहेवियर, इमोशन थेरेपी अडॉप्ट करनी है, आप खुद कर सकते हैं। बिल्कुल। तो आपको सबसे पहले अपनी पहली मिथ को तोड़ना है कि मुझे हर बंदे को खुश नहीं रखना, नहीं करना। 80-20 का बैलेंस लाइफ में इज गुड इनफ। सही। सेकेंड, इमोशनल आपकी जो इरेशनल एक मिथ है वो ये है कि हम ये समझते हैं कि हमें परफेक्ट होने के लिए, हर किसी एक चीज़ में परफेक्ट होने के लिए हर चीज़ आनी चाहिए। बिल्कुल। विच इज़ रॉन्ग। और यही वो वजह है कि हम फोकस नहीं कर पाते, हमें ये भी सीखना है, वो भी सीखना है, ये भी। तो हम क्या कर रहे होते हैं कि हम जैक ऑफ ऑल मास्टर ऑफ नन बन रहे होते हैं। तो सेकंड, हमें इस इरेशनल मिथ को तोड़ना है। थर्ड, हमारी जो इरेशनल मिथ है, जो कि मुझे लगता है पाकिस्तान में 90% लोगों में ये प्रिवेल करती है, जो ये है कि अगर किसी का कोई पास्ट एक्सपीरियंस है या उसके किसी पीयर का कोई पास्ट एक्सपीरियंस है, तो वो अपने प्रेजेंट और अपने फ्यूचर को उस पर जज करता है कि अगर उसके साथ पास्ट में ये हुआ तो मेरे साथ भी यही होगा, यही होगा। सही। एंड फोर्थ एंड लास्ट इरेशनल मिथ जो हमें तोड़ने की ज़रूरत है टू हम उस विशियस साइकिल में से निकलेंगे, एंड दैट इज़ कि हम अपनी हैप्पीनेस को कंट्रोल नहीं कर सकते। ओके। एंड ये सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे डिफिकल्ट चीज़ है। और ये आप कैसे करेंगे? आपको मी टाइम देना है। ओके। एट सम पॉइंट इन लाइफ, एट पॉइंट इन टाइम इन योर लाइफ, यू हैव टू प्रायोरिटाइज योर ओन सेल्फ। सही सही। हम क्या करते हैं, आप देखें, आप सेल्फलेस जिंदगी गुजारते हैं। अच्छा, इसको देख लो, उसको देख लो, इसके लिए कर दो, और इस सब चीज़ के अंदर वी स्टॉप प्रायोरिटाइजिंग आवरसेल्व्स, क्योंकि हम समझते हैं ये सेल्फिशनेस है। हालांकि ये सेल्फलेसनेस, सेल्फिशनेस ज़्यादा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये वो कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ थेरेपीज जिनको समझने की ज़रूरत है और अपनी ज़िंदगी करने तो हम इसको अगर अमल बना लेना चाहिए। तो हम बहुत इजीली अपनी लाइफ को मैनेज कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे मैं डॉक्टर साहबा की बात को आगे बढ़ाऊंगी। जैसे उन्होंने कहा कि हम रेस में लगे हुए हैं कि हर बंदे को हमने खुश करना है, एक तो ये बात आ गई। दूसरी कि हर चीज़ हमें आनी चाहिए। क्या हमारी जो ज़िंदगी में तेज़ रफ्तारी और उसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो इसी वजह से आ रही हैं कि हम हर चीज़ में एक्सपर्ट होना चाहते हैं, हर चीज़ को अपनाना चाहते हैं और इसी में बस लगे हुए हैं, दौड़ लगी हुई है इसी चीज़ में? मेरा ख्याल है कि जो सबसे पहली प्रॉब्लम और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो कि जिसको मदर ऑफ ऑल द प्रॉब्लम्स मैं कह सकता हूँ, दैट इज़ नॉट टू बी ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आपको अपने ज़िंदगी के मकसद का ना पता हो, आपको अपने टाइम के मकसद का ना पता हो, आपके अपने रिश्तों की मकसदियत का ना पता हो। अगर ऑब्जेक्टिव्स नहीं है आपके पास तो ये सब प्रॉब्लम्स से बड़ी प्रॉब्लम एक है जिससे छोटी छोटी प्रॉब्लम्स निकल रही होती हैं। सही। और अगर हम इस दौर में एक अच्छी स्पीड रखते हुए और अच्छी ज़िंदगी और मुतमईन ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो तीन चीज़ें मैं समझता हूँ, जिसमें सबसे पहली चीज़ टू सेट द ऑब्जेक्टिव्स। अपनी ज़िंदगी का, अपने वक्त का तयन करते हुए उसका मकसद देखें कि ऑब्जेक्टिव क्या है। जब ऑब्जेक्टिव आप बना लें तो फिर उसके बाद दो चीज़ें आ जाती हैं, एक पैशन इन द एफर्ट्स और दूसरा पेशेंस इन रिजल्ट्स। सही सही। जो आपकी एफर्ट्स हैं उसमें भरपूर जज्बा हो, लगन हो, जान लगा जज्बात हो, वो लेकिन अगर रिजल्ट्स में कुछ ऊंच नीच हो तो वहाँ सब्र हो। सब्र हो, बिल्कुल। हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों में ये प्रॉब्लम आ जाती है कि जहाँ एफर्ट्स है वहाँ पेशेंस आ जाती है, ठंडा ठार बैठे रहते हैं मज़े से, आराम से। बिल्कुल, बिल्कुल। और जब रिजल्ट्स वो नहीं आते तो बड़े पैशनेट, बड़े जज्बाती हो जाते हैं कि ये क्यों नहीं आए। अच्छा, इसके हवाले से मैं जब जवानों में देखता हूँ, यंग लोगों में, तो मुझे दोनों तरह की एग्जांपल्स नज़र आती हैं। मुझे ऐसे लोग भी नज़र आते हैं कि जो रोल मॉडल्स हैं और ऐसे भी नज़र आते हैं कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां तबाह कर ली हैं। एक ऐसी ही रोल मॉडल बड़ी यंग ग्रेजुएट मैंने देखी, मेडिकल ग्रेजुएट डॉक्टर, शी इज़ अ डॉक्टर, और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक ऑब्जेक्टिव सेट किया और हाउ क्विकली शी अचीव दैट ये मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। ग्रेजुएशन करके जब फारिग होते हैं, बड़ी छोटी एज होती है, 22, 24, 25 साल, इस एज में ऑब्जेक्टिव उन्होंने ये रखा हुआ था कि टू ट्रीट मल्टी स्पेशलिटी पेशेंट्स के, बहुत सारे मरीज़ जिनको तरह तरह की बीमारियां हैं उनको ट्रीट किया जाए और ऐसे एनवायरनमेंट में ट्रीट किया जाए जहां पे सारी फीमेल कंसल्टेंट्स हों। ओके जी, तो मज़ीद भी इस पे हम जानेंगे कि आप अपने काम तो करना चाह रहे हैं, आप गोल अचीव तो करना चाह रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में आपके अंदर स्किल्स क्या हैं और जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको हम कैसे उनका सोल्यूशन निकाल सकते हैं। लेकिन भी वक्त तो है छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाएगा, देखते रहें सच सवेरा।
जी वेलकम बैक नाज़रीन, सच सवेरा में आपको फिर से खुशामदीद कहते हैं। मेहमानों से बहुत अच्छी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। जैसे आज का हमारा टॉपिक था कि माहिरीन की राय के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी में कैसे आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। इस पर बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई कि आसानियाँ पैदा अगर करनी है तो हमें बातों पे फोकस करना, अपने एम्स, अपने गोल्स को जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप सब एक्सपर्टीज़ की राय लें। उसके बाद हमने डिस्कस किया कि हम तेज़ रफ्तार ज़िंदगी, बहुत जो है स्पीड से हमारी ज़िंदगी जा रही है और उसमें जो असाबी मसाइल, मुश्किलात हमें फ़ेस करने पड़ रहे हैं हर फील्ड के हवाले से, इवन हमारी फैमिली के हवाले से, उनसे कैसे जो है हम निपट सकते हैं, कैसे इन तमाम चीज़ों को फेस करके अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। क्योंकि सोसाइटी में रहना, मुआशरे में सर्वाइव करना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो बहुत अच्छी गुफ्तगू का सिलसिला हमारे मेहमानों से जारी रहा, चूँकि अभी वक्त भी हमारे पास बहुत कम है। तो बुरहान साहब, आपसे लास्ट मैं मैसेज लेना चाहूँगी हमारे दोनों टॉपिक्स को मद्देनज़र रखते हुए। आप क्या मैसेज, क्या पैगाम देना चाहेंगे? जो मैं आखिरी बात कर रहा था वही मेरा मैसेज है कि हमें अपनी ज़िंदगी में ऑब्जेक्टिव सेट करने चाहिए। अगर ऑब्जेक्टिव सेट कर लेंगे तो हम सही एक्सपर्ट तक पहुंच सकेंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में हमें सक्सेसफुल होना है तो मैंने जो पेशेंस और पैशन की बात की है कि हमारी एफ़र्ट्स में पैशन होना चाहिए, जज्बात होने चाहिए और भरपूर जद्दोजहद होनी चाहिए। और रिजल्ट्स अगर कोई कमी बेशी हो जाए तो वहाँ हमें बहुत जज्बाती नहीं होना चाहिए, वहाँ सब्र से काम लेना चाहिए। यही मेरा व्यूअर्स के लिए मैसेज है। बहुत शुक्रिया बुरहान साहब। रिजवान साहब, आप क्या कहेंगे, हमारे दोनों टॉपिक्स को मद्देनज़र रखते हुए कोई मैसेज देना चाहेंगे? देखें, मुझे ये लगता है कि लोगों को प्लानिंग की ज़रूरत है। वी probably need to rethink our priorities and prioritize कि हमारी priorities हैं क्या। और life is hard, if it is hard we have to do it hard, ठीक है। यही मैसेज है। ज़िंदगी बेड ऑफ रोजेज़ नहीं है और इसको, ये मुश्किल है और इसमें चैलेंजेस आएंगे। आपको उन चैलेंजेस को फेस करना है और आगे बढ़ना है। बट जो भी आपका गोल है, जिसको भी आप अचीव करना चाहते हैं, यू नीड टू बी हैप्पी अलोंग द वे। ऐसे नहीं करें कि हम जब एक गोल पे पहुंच जाएंगे तो हम खुश हो जाएंगे। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आपने बात की पर्पस ऑफ लाइफ, तो मुझे तो ये लगता है द ओनली पर्पस ऑफ लाइफ इज़ टू लिव हैप्पीली। अगर आप खुशी नहीं है और आपके पास फरारी है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। और तो इसलिए जो छोटे छोटे आपके गोल्स हैं उनको भी जब वो अचीव हों, आपके लोग समझते हैं कि लॉन्ग टर्म गोल्स ही हो सकते हैं जिन पे हम खुश होने, छोटे छोटे गोल्स हैं। आपका वीकली गोल है, मंथली गोल है, जब वो गोल अचीव हो जाए, सेलिब्रेटेड। सेलिब्रेशन इज साइन ऑफ मैच्योरिटी कि आप मैच्योर होते जा रहे हैं। सो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी हम गोल अचीव करना चाहते हैं हम उसको अचीव करते हुए अपने आज में भी खुश रहें। स्टेप वाइज हम आगे बढ़ें, स्टेप वाइज आगे बढ़ना ज़रूरी है, ना कि एकदम से हम छलांग लगाएं कि बस हम आसमान को छू लें, और वो हो भी नहीं सकता। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे ही है। डॉक्टर साहबा, आप क्या मैसेज देना चाहेंगी हमारे दोनों टॉपिक्स को मद्देनज़र रखते हुए? अच्छा, मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि आपकी लाइफ है। सो उसमें जो सक्सेस का क्राइटेरिया या कोई भी आपका स्केल है वो आप खुद सेट करें। ज़रूरी नहीं है कि एक दूसरे शख्स की ज़िंदगी के जो सक्सेस का क्राइटेरिया है वो आपकी ज़िंदगी के ऊपर भी अप्लाई होता हो। तो मुझे लगता है कि जब आप अपनी लाइफ का खुद होल्ड लेंगे और आप अपने ऑब्जेक्टिव्स के मुताबिक अपना सक्सेस का क्राइटेरिया स्केल सेट करेंगे तो लाइफ वुड बी मच ईजियर, बजाय इसके कि आप दूसरों की लाइफ के सक्सेस क्राइटेरियाज को अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कर रहे हो। और सेकंड मुझे ये लगता है कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, सेल्फ रियलाइजेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आपको लगता है कि अगर आपको किसी हेल्प की ज़रूरत है, किसी कथारसिस की ज़रूरत है, किसी एक्सपर्ट ओपिनियन की ज़रूरत है, तो प्लीज़ कम फॉरवर्ड। इस सोशल स्टिग्मा को, स्टीरियोटाइप को हम लोगों को तोड़ने की ज़रूरत है कि 21st सेंचुरी में भी अगर हम सब ये समझते हैं बैठ के कि जी हम खुद मैनेज कर सकते हैं या हमें ह्यूमन सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है या हमें एक इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, तो ये हमारी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। और राइट मेंटोर्स जो होते हैं आपको, वो आपको कहते हैं ना कि वो आपको पार लगा देता है, वो आपको ले जाता है। तो वो हमारे मज़हब में भी ये कॉन्सेप्ट है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में दिया गया। तो हम क्यों नहीं चूज़ करते या क्यों हम उस चीज़ को मेरा ख्याल है कि फॉलो नहीं करते। तो हमें अगर ये छोटी छोटी चीज़ें अपनी लाइफ में आई थिंक अप्लाई करना शुरू कर दें तो लाइफ वुड बी मच ईजियर। बिल्कुल। और दूसरा मैं एक चीज़ एंड में ज़रूर ये कहूँगी कि आपको ये ज़रूर आना चाहिए कि आप आइडेंटिफाई कर सकें कि आपकी लाइफ के अंदर नेगेटिव एनर्जी कौन लोग हैं। तो प्लीज़ आपको पता होना चाहिए कि उनको कब आपकी ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। उन लोगों के साथ टाइम स्पेंड करें हु आर गुड फॉर योर मेंटल हेल्थ। बिल्कुल। तो दैट्स माय की मैसेज टू एवरीवन। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आप तीनों मेहमानों का।
आपने टाइम दिया, और यकीनन नाज़रीन आज के टॉपिक से आपने बहुत कुछ सीखा होगा और बहुत अच्छी गुफ्तगू का सिलसिला रहा हमारे मेहमानों से। देखिए कि आपने सबसे पहले जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी कहा कि हमें जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं, नेगेटिव लोग हैं, उनको पहचानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि आया वो कौन से लोग हैं, कौन सी वो कंपनी है, कौन सी ऐसी हमारी गैदरिंग है, उनसे हमें अवॉइड करना है। क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा आपको पता नहीं चलता, जैसे दीमक लकड़ी को आहिस्ता आहिस्ता खा जाती है ना, ये वही लोग होते हैं जो आपको आहिस्ता आहिस्ता आपके कैरियर को खा जाते हैं, आपकी खुशियों को खा जाते हैं। तो आपको इस समझने की, पहचानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और खुशियाँ जो हैं वो छोटी छोटी खुशियों को इकट्ठा करके आप एक कहते हैं सेलिब्रेशन, आप उसको सेलिब्रेशन का ज़रिया बना सकते हैं। तो इसीलिए कोशिश करें कि छोटी छोटी खुशियों को सेलिब्रेट करें, उनसे खुश होना सीखें, और ऐसी खुशियाँ ही आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल जो हैं उनको दूर कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। अगर आप सोचें कि नहीं एकदम से तमाम मसाइल जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो कोशिश करें अपनी ज़िंदगी के मसाइल ख़ुद से हल करें, और यकीनन आपने आज के प्रोग्राम से सीखा होगा। फ़ीडबैक अपना लाजमी दीजिएगा। अभी चूँकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है, दोबारा मुलाकात होगी आप लोगों से नए टॉपिक्स के साथ, नए मेहमानों के साथ। अभी दीजिए अपने होस्ट महविश चौधरी को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।